ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن مومن کے اعضا وہاں تک چمک رہے ہوں گے جہاں تک دنیا میں اس کے وضو کا پانی پہنچتا تھا۔ ہاں ہاں، رمضان میں یہ ہمارا آخری سیگمنٹ ہے۔ آپ نے بنا لیا؟ کیا بنایا آپ نے؟ بالز۔ آپ نے بھی بالز بنائی؟ اوکے، آپ کے ساتھ بھی ایک گفٹ ہیمپر جائے گا، ان کو بھی ملیں گے باؤنس کراچی کے واؤچر۔ کنگریچولیشن، تالیاں! آج بچے بڑے کنجوس ہیں بھائی۔ اور آپ کا نام؟ مشائل۔ اوکے مشائل، آپ نے بھی بالز بنائی۔ ہر بچے نے آج چھوٹی چھوٹی، کیونکہ آئی تھنک دا کڈز ور ویری اسمال، دیٹس وائی۔ بیٹھ جا بیٹا، آپ کے ساتھ بھی ایک گفٹ ہیمپر جائے گا۔ اور اب وقت ہوا ہے کہ ہم ایک پرومس کریں، سارے بچے مل کر روزانہ ایک پرومس کرتے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں پہلے کہ آج یہ آؤ عہد کریں والے بچے ہم سے کون سا وعدہ کروا رہے ہیں۔ آؤ عہد کریں۔ افراد کی ضرورتیں پوری کرنے سے اللہ خوش ہوتا ہے۔ بالکل صحیح بات ہے، ہمیں پور لوگوں کی یا غریبوں کی مدد کرنی چاہیے۔ جو بھی آپ کے پاس چیز ہو وہ ضرور دینی چاہیے۔ از دیٹ رائٹ؟ اوکے، یہ اریبا نے، اور اب ادیبا اینڈ کشف اینڈ ادیبا، آپ دونوں کو عید کارڈ بڑے پیارے بنائے، یہاں پہ رکھ دو جلدی سے۔ اور آپ دونوں کے ساتھ جائیں گے باؤنس کراچی کے واؤچرز اے اے جوائے لینڈ کی طرف سے۔ تالیاں ہو جائیں ان کے لیے بھی۔ اور رائٹ، اب دیکھیں بچے سب آپس میں شیئر کریں، جس سے جلدی سے نعت کے ایک ایک لائن آپ لوگ کہنا چاہ رہے تھے نا، ہاں جلدی سے۔ ہاں، یا نبی یا نبی نظر کرم فرمانا، شکریہ۔ اور کچھ کہنا ہے کسی کو؟ ہاں آپ نے کہنا ہے؟ میں تو امتی ہوں اے شاہ امم، کر دے میرے آقا اب نظر کرم۔ میں تو بے سہارا ہوں، دامن بھی ہے خالی، نبیوں کے نبی تیری شان ہے نرالی۔ سبحان اللہ، آپ کو کیا کرنا ہے؟ میں تو امتی، اچھا آپ نے الگ پڑھنی ہے یہ، میں شائے امم، کر دے میرے آقا نظر کرم۔ تھینک یو، سبحان اللہ۔ ابھی تو آپ نے سنائی نا، کچھ اور بول دو جلدی سے، بتاؤ رمضان میں ہمیں کیا کرنا چاہیے، روزے میں کیا کرنا چاہیے؟ نہ کرنا، تم نے پڑھ دی۔ اچھا افطار میں کیا پسند ہے آپ کو؟ اے بی سی ڈی۔ افطار میں اے بی سی ڈی پسند ہے۔ افطار میں کیا کچھ کھانا اچھا لگتا ہے جلدی سے؟ ہاں آپ بتا دو۔ برگر کھانا اچھا لگتا ہے آپ کو؟ کیا اچھا لگتا ہے؟ ہاں کیا نہیں اچھا لگتا؟ برگر کھانا اچھا نہیں لگتا۔ یہ بچہ پڑھ رہا ہے اور ہم خدا حافظ کر رہے ہیں، لیٹ۔ اور آپ نے بالز بنا لی تو آپ بھی آ جاؤ اور اپنی بالز یہاں پہ رکھ دو، اس بچی کے لیے بھی تالیاں ہو جائیں، اور جلدی سے اس کو بھی ایک گفٹ ہیمپر ملے گا۔ تھینک یو، بیٹھ جاؤ اپنی بہن کے ساتھ۔ آؤ بچوں سب مل کر، سارے بچوں کو وہاں بولتے ہیں رمضان مبارک، اللہ حافظ۔